بعثت کے بارے میں ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا بھائی. بعثت میں بتلایا آپ کو وہ سمن کے بدلے بیع ہے، یعنی دونوں طرف کیا ہوں، جن سے سمن ہو دونوں طرف سونا چاندی کرنسی پیسے وغیرہ کی جنس میں سے ہوں بھائی. اور اس میں آپ نے پڑھا کہ اگر دونوں طرف ایک ہی جنس ہو تو کمی بیشی کے ساتھ بیع درست نہیں بھائی. ہاں اگر جنسیں بدل جائیں، ایک طرف سونا ہے دوسری طرف چاندی ہے، تو پھر کمی بیشی کے ساتھ بھی بیع جائز ہے. اور تقابض مجلس کے اندر یعنی عوضین پر مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے بھائی. عوضین پر کیا ہے، مجلس میں قبضہ ضروری ہے بھائی. چنانچہ اس کے اندر بھائی اب یاد رکھنا، خیار شرط وغیرہ بھی نہیں لگا سکتے، اس لیے کہ خیار شرط کیا ہے، مانع ہے، اس سے قبضہ تام نہیں ہوتا بھائی اس کے ہوتے ہوئے، لے حالانکہ اس میں قبضہ تام ضروری ہے بھائی. گزشتہ سبق میں آخر میں آپ نے مسئلہ پڑھا تھا بھائی کہ ایک شخص نے دوسرے پر ایک چاندی کا برتن بیچا اور اس مجلس کے اندر اس نے کچھ سمن پر تو قبضہ کیا اور کچھ پر قبضہ نہیں کیا، تو اس صورت کے اندر بھئی جس قدر عوض پر قبضہ کیا ہے اتنے میں بیع صحیح ہو جائے گی اور باقی کے اندر بیع فاسد ہو جائے گی. باقی کے اندر بیع تو لہذا کچھ کے پیسے دیے ہیں تو اس کچھ کا یہ مشتری مالک بن جائے گا، اور کچھ کے پیسے نہیں دیے تو اس کا مالک بدستور کون بھائی، بائے بھائی. تو ان میں وہ برتن مشترک ہو جائے گا، مشترک ہو جائے گا بھائی. لیکن اس کے بجائے اگر کسی نے دوسرے پر چاندی کا برتن بیچا، سمن پر سارے پر قبضہ کر لیا، لیکن بعد میں کچھ برتن کا کوئی اور مستحق نکل آیا، تو اس صورت کے اندر مشتری کو اختیار دیا جائے گا کہ چاہے تو اس شخص کو اپنے ساتھ شریک کر لو اور جتنے کے وہ مستحق نکلا ہے اس کے پیسے واپس لے لو، اور جتنا آپ کا بنتا ہے اس کے پیسے دے دو بھائی، یا کیا کر دو بھائی، رد کر دو. کیا کر دو، ہاں. تو اس شریک بھی کر سکتا ہے اور رد کرنے کا بھی اختیار ہے بھائی. یہ کیا وجہ ہے، فرق کیوں کیا دونوں مسئلوں میں، کہ ایک کے اندر پہلی صورت کے اندر بھائی جب کچھ پیسے ادا کیے تھے تو اس وقت خیار نہیں تھا بلکہ دونوں کیا بن گئے تھے برتن میں، شریک، اور اب جب مستحق نکل آیا تو اب آپ خیار دے رہے ہیں مشتری کو کہ چاہے تو کیا کر دے، برتن واپس کر دے. کہتے ہیں اس لیے کہ چیزوں کے اندر شرکت عیب شمار کی جاتی ہے. کیا شمار کی جاتی ہے بھائی، مثلا آپ کی گاڑی ہے تو آپ جیسے چاہیں گے اس کو استعمال کریں گے، لیکن اگر آپ کے ساتھ ایک اور شخص بھی شریک ہے تو اب آپ اس طرح چیز کو استعمال نہیں کر سکتے. لازمی بات ہے ایک دن آپ استعمال کریں گے تو دوسرے دن وہ دوسرا استعمال کرے گا. تو لہذا چیزوں میں شرکت عیب ہے، اور پہلے مسئلے میں جو شرکت آئی تھی وہ بائے اور مشتری کی غلطی کی وجہ سے آئی تھی، ان کے اپنے فعل کا دخل تھا. تو گویا کہ وہاں وہ دونوں جب کچھ پیسے ادا کیے اور کچھ نہیں ادا کیے تو گویا کہ اسی طرح دونوں شرکت پر راضی ہیں، دونوں شرکت پر راضی، ان کے اپنے عمل کی وجہ سے شرکت آئی، اور یہاں پر جو شرکت آئی ہے اس کے اپنے عمل کی وجہ سے، تو یہاں پر اس کی رضامندی نہیں بھائی. تو پھر دوسرا مسئلہ بتلایا والے استحق بعض قطعات نقرت، نقرہ کہتے ہیں بھائی سونے اور چاندی کے ٹکڑے کو، ان کی ڈلی کو بھائی. اگر مستحق نکل آیا سونے چاندی کے ڈلی کے ٹکڑے کا، کچھ حصے کا کوئی مستحق نکل آیا بھائی، اب اس صورت کے اندر بھائی آپ نے مثلا ایک چاندی کی ڈلی کسی شخص سے خریدی اور اس کا کوئی اور مستحق نکل آیا، تو کیا اب خیار ہو گیا نہیں، جیسے برتن کے معاملے میں خیار تھا. کہتے ہیں نہیں بھائی، اب خیار نہیں ہے خریدنے والے کو، اس لیے کہ برتن میں تو شرکت عیب ہے، یہاں پر کوئی شرکت عیب نہیں. وہاں پر تو اس کو توڑنا نقصان دیتا تھا بھائی، اور یہاں پر توڑنے میں کوئی نقصان نہیں، تو الگ الگ کر لیں اپنا حصہ. تو کہتے ہیں وَلَوْ اِسْتُحِقَّ بَعْضُ قِطْعَةٍ نُقْرَةٍ، سونے چاندی کی ڈلی کے ٹکڑے کا کچھ حصے کا کوئی مستحق نکل آیا، بیعت، وہ سونے چاندی کی ڈلی بیعت جسے کیا کیا گیا تھا، بیچا گیا تھا، اس کا کوئی مستحق نکل آیا، تو اُخِذَ مَا بَقِيَ بِحِصَّتِ، لے لیا جائے گا مَا بَقِيَ کو، اس کے حصے کے بقدر جو سمن بنتے ہیں. آدھی کا کوئی اور مستحق نکل آیا تو آدھی کو لے لے گا اسی کے آدھے سمن دے کر،
بلا خیار بغیر کسی خیار کے لیے ان شرکت لیست بعیب فی قطعات نقرات اس لیے کہ شرکت عیب نہیں ہے بھئی قطع نقرہ کے اندر لان تبعیض لا یضرہ اس لیے کہ یہاں پر تبعیض اور تقسیم جو ہے یہ نقصان نہیں دیتی بھئی وصح بیع درہمین ودینار بدرہم ودینارین وبيع كر بر وكر شعير بكر بر وكر شعير هذا عندنا صورت مسئلہ یہ بھئی آپ ایک شخص کے ساتھ بھئی بیع صرف کرتے ہیں عقد صرف آپ دیتے ہیں ایک درہم اور دو دینار اور اس سے لیتے ہیں دو درہم اور ایک دینار ہمارے نزدیک یہ درست ہے جائز ہے بھئی یہ اسی طرح بھئی آپ ایک شخص کو دیتے ہیں ایک کر گندم کا اور ایک کر جو کا اور بدلے میں اس سے لیتے ہیں دو کر گندم کے اور دو کر جو کے ہمارے نزدیک عقد جائز بھئی اس لیے کہ یہاں پر ہم جنس کو خلاف جنس کی طرف پھیر دیتے ہیں مثلا آپ نے دو دینار دیئے تھے اور ایک درہم اور دوسری طرف سے کیا لیے دو درہم اور ایک دینار تو آپ کے جو دو دینار ہیں وہ اس کے درہم کے مقابلے میں ہم نے کر دیئے اور آپ کا جو ایک درہم ہے اس کے دو دیناروں کے مقابلے میں تو جنس کے بدلے میں کیا آگئی خلاف جنس اور آپ نے پڑھا ہے کہ جنس جب بدل جائے تو پھر قبضہ تو اسی مجلس میں ضروری البتہ تفاضل جائز ہے زیادتی کے کمی زیادتی کے ساتھ بے جائز بھئی تو اسی طرح دوسری صورت میں جب آپ نے ایک کر گندم کا دیا اور ایک کر جو کا دیا اور دوسرے سے کیا لیا ہے دو کر گندم کے اور دو کر جو کے تو یہاں بھی ہم جنس کو پھیر دیتے ہیں خلاف جنس کی طرف یعنی آپ نے جو ایک کر گندم کا دیا وہ کس کا عوض بنا دیا ہم نے دو کر جو کے اور آپ نے جو ایک کر جو کا دیا اس کو کس کا عوض بنا دیا دو کر گندم کا تو دیکھو اب جنس جب بدل گئی تو اس صورت میں تفاضل جائز ہے تو عقد صحیح ہوا ہمارے نزدیک جبکہ امام زفر اور امام شافعی رحمہم اللہ تعالی یہ فرماتے ہیں کہ یہ عقد درست نہیں بھئی یہ جائز نہیں اس لیے کہ اس صورت میں ربا لازم آتا ہے ربا اس لیے لازم آتا ہے کہ اس نے دونوں نے عقد کرنے والوں نے مجموعے کا مقابلہ مجموعے سے کیا ہے آپ نے دو چیزیں دیں بھئی درہم اور دینار اور اس سے بھی کیا لیے درہم اور دینار تو مجموعے کا مقابلہ مجموعے سے ہوا ہے تو لہٰذا آپ کے ہر قسم ہر جنس کے بدلے دونوں میں سے کچھ حصہ آنا چاہیے آپ نے کیا دیا تھا دو دینار تو اس کے بدلے میں کیا آنا چاہیے اس کی طرف سے جو دو درہم اور ایک دینار آ رہے ہیں دونوں میں سے کچھ نہ کچھ حصہ آنا چاہیے اور آپ نے جو ایک درہم دیا ہے اس کے عوض بھی اس کی دونوں جنسوں میں سے کوئی نہ کوئی چیز یعنی یہاں شیوع کے طریقے پر انقسام ہوگا بھئی آپ نے کیا دیا بھئی دو دینار اور ایک درہم اور اس نے کیا دیئے دو درہم اور ایک دینار تو دیکھو دونوں طرف دو دو جنسیں ہیں تو دونوں کے عوض میں دونوں جنسیں آنی چاہیے بھئی انقسام یعنی تقسیم شیوع کے طریقے پر ہو انہوں نے یہ تو نہیں کہا بھئی کہ درہم کے بدلے میں دینار ہے یہ کہا تھا دونوں عقد کرنے والوں نے نہیں انہوں نے تو بس مجموعے کا مقابلہ مجموعے سے کیا آپ نے کہا میں نے ایک درہم دیا اور دو دینار دیئے اور اس نے کیا کہا میں نے جی میں دو درہم اور ایک دینار تو دونوں طرف جب دو دو جنسیں ہیں تو ہر ایک جنس کے عوض میں دونوں طرف کی دونوں جنسوں کا کچھ نہ کچھ حصہ آنا چاہیے آپ نے دو دینار دیئے تھے تو اس دینار کے عوض میں دوسری طرف کے درہم کا بھی کچھ حصہ ہونا چاہیے اور دینار کا بھی اور آپ نے ایک درہم دیا تھا اس کے مقابلے میں بھی دینار میں سے بھی کچھ حصہ آنا چاہیے اور درہم میں سے بھی کچھ حصہ آنا چاہیے یعنی تقسیم شیوع کے طریقے پر ہو اشتراک کے طریقے پر ہو بھئی سمجھ میں آیا بھئی اور اے احناف یہ جو آپ کیا کرتے ہیں کہ جنس کو خلاف ہی جنس کے بدلے کر بنا دیتے ہیں یہ تو آپ نے تصرف کر دیا کیا کر دیا
انہوں نے تو مجموعے کا مقابلہ مجموعے سے کیا تھا، اور وہ تقاضا کرتا تھا کہ تقسیم کس طریقے پر ہو، شیوع کے طریقے پر ہو، یعنی ہر ایک کا عوض دونوں جنسوں میں پھیلا ہوا ہو، ہر ایک کا عوض دونوں جنسوں، شیوع کا معنی پھیلا ہوا ہونا، دونوں جنسوں میں پھیلا ہوا ہو. تو لہذا تو یہاں جب شیوع کے طریقے پر کریں گے تو ربا لازم آئے گا، جب ربا لازم آئے گا تو عقد جائز نہیں بھائی. اور یہ جو آپ جنس کو خلاف جنس کے بدلے کرتے ہیں، یہ تو آپ نے ان کے تصرف کو بدل دیا، انہوں نے تو مجموعے کو مجموعے کا بدلہ بنایا تھا، نہ کہ خلاف جنس کو جنس کو خلاف جنس کا عوض بنایا تھا بھائی. ہم جواب دیتے ہیں کہ بھائی یہاں پر کئی احتمال ہیں، تین احتمال یہاں بنتے ہیں بھائی، اس لیے کہ یہاں مقابلہ مطلق ہوا ہے. آپ نے دو دینار دیے اور ایک درہم، اور ادھر سے کیا ہے دو درہم اور ایک دینار، تو یہاں مطلق ان دو درہم ایک دینار کا مقابلہ ہوا، دو درہم اور ایک دینار کے ساتھ مطلق مقابلہ ہوا، اور اس تو مطلق اس تمام صورتوں کو شامل ہوا، چاہے ان میں عوض شیوع کے طریقے پر آپ بنائیں، کس طریقے پر؟ شیوع کے طریقے پر، یعنی ہر ایک جنس کے عوض دوسری طرف کی دونوں جنسوں کا کچھ نہ کچھ حصہ بنا دیں، چاہے اس طریقے پر کر لیں، اس صورت کو بھی یہ شامل ہوا، چاہے آپ جنس کو جنس کے بدلے بنا دیں، درہم کو درہموں کے بدلے، دینار کو دیناروں، یہ اس صورت کو بھی شامل، اور جنس کو خلاف جنس کے بدلے بنا دیں، یہ صورت بھی. تو کتنی صورتیں یہاں ہیں بھائی؟ تین صورتیں، یا تقسیم شیوع کے طریقے پر ہو، یا تقسیم کس طرح ہو بھائی، جنس کے مقابلے میں جنس ہی آئے، یا تیسرا طریقہ یہ ہے جنس کے مقابلے میں خلاف. تو یہاں مقابلہ مطلق تھا، تینوں احتمال تھے، اور تین میں سے ہم نے اس احتمال کو لیا جس کے اندر عقد صحیح رہتا تھا، باقی شیوع والا طریقہ اور جنس کے بدلے جنس آ جائے تو اس میں کیا لازم آتا تھا؟ ربا. اور فقہا، ہمارے فقہا کی کوشش ہوتی ہے کہ اگر ایک عقد میں جو صحت والا طریقہ ہو، عقد کو کس پر محمول کیا جائے؟ اس صحت والے طریقے پر محمول کیا جائے، فساد والے طریقے پر محمول نہیں کیا جاتا. تو شیوع والے طریقے میں بھی ربا فساد آ رہا تھا، جنس کے بدلے جنس ہو تو پھر بھی کیا آ رہا تھا؟ پھر بھی فساد، کیونکہ ایک درہم کے مقابلے میں کتنے بنتے تھے؟ ایک دو درہم، اور ایک دینار کے بدلے کتنے دینار بنتے تھے؟ تو جنس کے بدلے جنس آ جاتا تب بھی کیا تھا؟ ربا. جنس کے بدلے میں اگر شیوع کے طریقے پر انقسام ہوتا پھر بھی کیا لازم آتا تھا؟ ربا. لیکن اگر جنس کے بدلے کیا کر دیں؟ خلاف جنس کر دیں، پھر ربا لازم نہیں آتا، کیونکہ تفاضل اس صورت میں جائز ہو جاتا ہے. تو ہم نے اس عقد کو صحیح کرنے کے لیے اس صورت پر محمول کیا بھائی، اور اس کا بھی احتمال تھا اس کے اندر، کیونکہ یہاں مقابلہ کس طریقے پر تھا؟ مطلق تھا، مطلق تھا بھائی، کیونکہ کل کا مقابلہ کل کے ساتھ کیا گیا تھا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وصح بیع درہمین و دینار، صحیح ہے دو درہم اور ایک دینار کی بیع، بدرہم و دینار، دو دینار اور ایک درہم کے بدلے، و بیع کر بر، اور اسی طرح صحیح ہے بھائی بیع ایک کر گندم، و کر شعیر، اور ایک کر جو کی بیع، کس کے بدلے؟ بکر رے برن، کر رینی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا یہ تثنیہ بھائی، دو کر گندم و کر رے شعیرین، دو کر جو کے بدلے. تو ایک طرف ایک کر گندم اور جو ہے، اور دوسری طرف دو دو کر گندم اور جو کے ہیں. ہذا عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے، و اما عند زفر و شافعی رحمہم اللہ فلا یجوز، باقی امام زفر اور امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک جائز نہیں. لِأَنَّهُ قَابَلَ الْجُمْلَةَ بِالْجُمْلَةِ، اس لیے کہ یہاں مقابلہ کیا ہے مجموعے کا کس کے ساتھ بھئی؟ یہاں اس نے مجموعے کا مجموعے کے ساتھ مقابلہ کیا ہے. وَمِن ضَرُورَتِهِ الْإِنْقِسَامُ عَلَى الشُّيُوعِ، اور اس کے ساتھ لازم ہے کہ انقسام کس طریقے، تقسیم کس طریقے پر ہو؟ شیوع کے طریقے پر، یعنی ہر ایک جنس کے بدلے میں دونوں جنسوں کا حصہ آنا چاہیے، ہر ایک جنس کے بدلے. وَفِي صَرْفِ الْجِنْسِ إِلَى خِلَافِ الْجِنْسِ،
اور پھر نہ ایک جنس کو خلاف جنس کی طرف جیسا کہ احناف نے کیا ہے تغییر و تصرفی ہی، یہ تو اس عقد کرنے والے کے تصرف کو بدلنا ہے اس کے اندر، آپ بدل دیتے ہیں، بھئی اس نے تو نہیں کہا تھا کہ گندم کے بدلے جو ہے اور جو کے بدلے گندم ہے، وہ تو اس نے مجموعے کا مقابلہ کیا ہے۔ قلنا ہم جواب دیتے ہیں المقابلۃ المطلقۃ یحتمل الصرف المذکورا، کہ یہاں مقابلہ کون سا ہے؟ مطلق ہے، اور مطلق جو مقابلہ ہے یحتمل الصرف المذکورا، اس میں مذکورہ پھیرنے کا بھی مذکورہ تصرف کا بھی احتمال ہے بھائی۔ ولیس فیہ تغیر تصرفہ، اور اس کے اندر عقد کرنے والے کے تصرف کو بدلنا بھی نہیں ہے، لأن موجبہ ثبوت الملک فی الکل بمقابلۃ الکل، اس لیے کہ عقد کا مقتضا کیا ہے بھائی، اس لیے کہ عقد کا جو مقتضا ہے وہ ملک کا ثابت کرنا ہے، فی الکل بمقابلۃ الکل، کل کے اندر، کس کے مقابلے میں؟ کل، بس کل کے مقابلے میں کل کے اندر ملک آنی چاہیے، اور وہ تینوں طریقوں سے آ سکتی ہے، جنس کو خلاف جنس کی طرف پھیریں پھر بھی دونوں میں ملکیت آتی ہے، جنس کے بدلے جنس کر دیں پھر بھی کیا آتی ہے، دونوں میں، دونوں طرف کل کے کل میں ملکیت آتی ہے، اور شیوع کے طریقے پر انقسام ہو بھائی پھر بھی کیا آتی ہے، دونوں کے کل میں، مطلب آپ نے دو دینار اور ایک درہم دیا تھا، اس سارے کا مالک کون بن گیا؟ دوسرا، اور اس نے دو درہم اور ایک دینار دیا تھا، اس سارے کے مالک آپ بن گئے، تو مالک بنانا ہے، ثبوت ملک ہونا چاہیے کل کے اندر، اور اس میں تینوں صورتیں آ جاتی ہیں۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ فیکون الدرہمان فی مقابلۃ الدینارین، تو دونوں درہم دو دیناروں کے مقابلے میں ہو جائیں گے۔ اب اگرچہ وزن کے اندر بھی فرق ہے مولانا، کیونکہ دینار کتنے کا ہے؟ دینار ہے 4.5 معاشے کا، اور درہم تقریباً 3.25 معاشے کے قریب ہوتا ہے، تو اب بھی وزن میں فرق، لیکن اب تفاضل جائز، کیونکہ جنس کے بدلے میں خلاف جنس ہے جی۔ تو دو درہم دو دیناروں کے مقابلے میں ہوئے، اور وہ دینار فی مقابلت درہم، کس کے مقابلے میں ہوا؟ درہم کے مقابلے میں۔ ویکون کر البر فی مقابلت قریش شعیری، اور وہ ایک کر گندم کا دو کر جو کے مقابلے میں ہوا۔ وکر الشعیر فی مقابلت قریش البر، اور ایک کر جو کا کس کے مقابلے میں ہوا؟ دو کر گندم کے مقابلے میں۔ صورت سب کو اچھی طرح سمجھ میں آگئی بھائی؟ وَبَيْعُ أَحَدَ عَشَرَ دِرْهَمًا، جی صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ نے ایک شخص کو 11 درہم دیے، اور اس کے عوض 10 درہم اور ایک دینار لے لیا، 10 درہم اور ایک، تو کہتے ہیں یہ عقد بھی جائز ہے، اس لیے آپ نے کیا دیے بھائی، 11 درہم اور لیے کیا 10 درہم اور ایک دینار، تو 10 درہم 10 درہم کے بدلے ہوئے، یہ برابر ہوئے بھائی، عقد اسی مجلس میں قبضہ، عقد صحیح۔ اور ایک درہم کس کے مقابلے میں ہوا؟ دینار کے مقابلے میں ہوا۔ اب وزن میں کمی بیشی بھی ہے، لیکن یہ خلاف جنس ہونے کی وجہ سے جائز ہے بھائی۔ وَبَيْعُ أَحَدَ عَشَرَ دِرْهَمًا اَيْ صَحَّ بَيْعُ أَحَدَ عَشَرَ دِرْهَمًا، اس کا عطف بھی اوپر بیع پر ہو رہا ہے، اور صحیح ہے 11 درہموں کو بیچنا، بِعَشْرَةِ دَرَاهِمَ وَدِينَارٍ، 10 درہم اور ایک دینار کے بدلے میں، بِأَنْ يَكُونَ عَشْرَةُ دَرَاهِمَ بِعَشْرَةِ دَرَاهِمِ، بہن صورت کے 10 درہم کس کے بدلے میں ہو جائیں گے؟ 10 درہم کے بدلے میں ہو جائیں گے، اور بقی درہم فی مقابلت دینارن، اور ایک درہم بچ جائے گا کس کے مقابلے میں؟ دینار کے مقابلے میں۔ وبیع درہمن ای صح بیع درہمن، صحیح ہے ایک درہم کی بیع، درہمن صحیح۔ صورت مسئلہ یہ بھائی، دراہم غلہ کا ذکر آ رہا ہے، دراہم غلہ بھائی یہ کوئی عیب دار قسم کے دراہم ہوا کرتے تھے بھائی، جن کو بیت المال تو نہیں لیتا تھا لیکن تاجر لے لیا کرتے تھے، چل جاتے تھے، چلو گزارے کے طور پر بھائی، اب بیت المال نہیں لیتا تھا، معلوم ہو کوئی عیب دار قسم کے تھے بھائی، تو دراہم آپ نے ایک شخص کو دیا، ایک درہم صحیح اور دو درہم غلہ دیے، اور ایک درہم صحیح دیا، اور اس سے 2 درہم صحیح اور 1 درہم غلہ لیا، تو کہتے ہیں یہ عقد بھی صحیح ہے۔
इसलिए कि यहां पर आपने कुल दिए 3 दिरहम और वसूल भी कितने किए, 3 दिरहम किए, तो यहां वजन के एतबार से बराबरी मुसावात मौजूद है, लिहाजा अकद सही हुआ। और बाकी खरे और खोट वगैरह की बात है जहां तक, तो कहते हैं भाई हदीस आप पढ़ चुके हैं, जय्यदुहा व रदीयुहा सवा, उनके जय्यद और रदी बराबर हैं भाई। وَبَيْعُ دِرْهَمٍ صَحِيحٍ وَدِرْهَمَيْنِ غِلَّتَيْنِ, और बेचना एक सही और दो गिल्ला दिरहमों का, भी दिरहमैनि सहीहैनि वदिरहमिन गिल्लतिन, दो सही दिरहम और एक गिल्ला दिरहम के बदले, ये भी सही है। तो कहते हैं الغِلَّةُ مَا يَرُدُّهُ بَيْتُ الْمَالِ, गिल्ला वो दिरहम है जिसको वो रद्द कर देता है बैतुल माल, وَيَأْخُذُهُ التُّجَّار, और ताजिर ले लिया करते हैं, وَإِنَّمَا يَجُوزُ هَذَا, और ये जायज है, لِتَحَقُّقِ التَّسَاوِي فِي الْوَزْنِ, इसलिए कि वजन के अंदर तसावी पाई जा रही है, उसका तहकुक हो रहा है भाई, वो पाई जा रही है, मौजूद है। وَسُقُوطِ اعْتِبَارِ الْجَوْدَةِ اَيْ لِسُقُوطِ اعْتِبَارِ الْجَوْدَةِ, और उमदा होने का एतबार के साकित होने की वजह से जायज है, कि उमदा और रद्दी होने का एतबार नहीं किया जाता भाई। وَبَيْعُ مَنْ عَلَيْهِ عَشْرَةُ دَرَاهِمَ مِمَّنْ هِيَ لَهُ, بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی توجہ سے سنو, مشکل مسئلہ ہے بھائی, آپ نے زید کے 10 درہم دینے ہیں, آپ پر اس کا دین ہے کتنے درہم, 10 درہم, اور زید کے ہیں بھائی, تو آپ نے ایک مجلس کے اندر 1 دینار زید کے ہاتھ بیچا 10 درہم کے بدلے, زید کو دینار دیا, یہ لو بھئی یہ دینار میں نے آپ کو کتنے درہم کے عوض بیچا, 10 درہم کے عوض بیچا, مطلق بیچ رہا ہے, یہ نہیں کہہ رہا وہ جو میرے اوپر 10 درہم ہے, بلکہ مطلق کہہ رہا ہے کہ یہ دینار میں نے آپ کو 10 درہم کے عوض بیچا, اس نے بھی عقد کو قبول کر لیا بھئی, عقد ہو گیا بھئی, تو اب دیکھئے آپ پر زید کے کتنے تھے, 10 درہم, اور یہ دینار دینے کی وجہ سے اب زید پر بھی آپ کے کتنے ہو گئے, 10 درہم, تو وہیں مجلس کے اندر ہی دونوں نے حساب چکا دیا, مقاصہ کر لیا, مقاصہ کہتے ہیں بھئی حساب چکانا, مقاصہ کسے کہتے ہیں, آگے آئے گا لفظ مقاصہ, کہتے ہیں حساب چکانا, یعنی ایک پر جو دین ہو دوسرے پر جو دین ہے اس کا عوض قرار دے کر حساب پورا کر دینا, کہ میرے اوپر 10 ہیں تو آپ پر بھی کتنے ہو گئے, 10, تو یہ وہ 10 کے عوض ہوئے تو حساب ختم ہوا بھئی, اس کو کہتے ہیں مقاصہ, تو اب زید پر بھی آپ کے 10 درہم ہوئے تو وہیں پر آپ نے حساب چکا دیا, اور کیا کہا کہ مجھ پر دو 10 ہیں وہ کس کے بدلے ہو گئے, جو آپ پر 10 ہیں, لہذا حساب ختم ہوا بھئی, تو کہتے ہیں یہ عقد صحیح ہے یا صحیح نہیں بھئی, متن میں آیا کہ یہ عقد بھی صحیح ہے, یہ عقد بھی صحیح ہے, لیکن یاد رکھو کہ اس صورت میں 2 عقد ہوئے ہیں, ایک عقد فاسخ ہوا اور پھر دوسرا عقد ہوا, پہلے ہی عقد کو برقرار رکھا جائے تو عقد درست نہیں رہتا بھئی, یہاں کتنا پہلا عقد کیا ہو جائے گا, فسخ, اور ثانی عقد گویا یہاں پایا گیا بھئی, پہلا عقد کون سا تھا, آپ نے جو دینار دیا اور کتنے کے بدلے دیا, اور 10 درہم وہی تھے یا مطلق تھے بھئی, مطلق, کوئی ذکر نہیں کیا کہ وہ والے ہیں یا کون سے ہیں, بس بس 10 کے بدلے دے دیا, تو آپ اگر یہ کون سا عقد ہو رہا ہے, عقد صرف, اور عقد صرف کے اندر آپ نے پڑھا ہے کہ عوضین پر اسی مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے, تو آپ کے دینار پر تو اس نے قبضہ کر لیا, لیکن کیا آپ نے اس کے دراہم پر ابھی قبضہ کیا ہے, ابھی قبضہ کیا نہیں, اور آپ اس کو بدلنا چاہتے ہیں اپنے اوپر جو 10 درہم ہیں ان سے, تو یہ تو استبدال لازم آیا عوض صرف کے اندر بھئی, عوض صرف میں آپ استبدال کر رہے ہیں, حالانکہ اس پر تو مجلس کی اندر ہی قبضہ, اور آپ نے قبضہ نہیں کیا اور اس میں تصرف کر رہے ہیں, یہ تو جائز نہیں ہے بھئی, تو لہٰذا فقہا فرماتے ہیں کہ یہاں پر اگر یہ صورت اختیار کی جائے, ان 10 کو ان 10 کا عوض بنا دیا جائے, تو عقد میں سمن کے اندر بھئی تبدیلی لازم آ رہی ہے قبضے سے پہلے, اور یہ یہاں پر جائز نہیں کیونکہ عقد صرف ہے, تو لہذا فقہا فرماتے ہیں کہ وہ جو پہلا عقد ہوا تھا وہ فسخ ہوا بھئی, وہ کیا ہوا,
فسخ ہوا اور پھر نیا عقد ہوا بھائی، اس دینار کو اس نے آپ سے خرید لیا کس کے بدلے؟ ان 10 درہموں کے بدلے جو اس کے آپ کے ذمہ باقی تھے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہذا اب عقد صحیح ہوا بھائی، آپ کا تو قبضہ ہو ہی چکا ہے ان 10 درہموں پر پہلے سے، اور یہ تو دینار پر بھی اس نے کیا کر لیا؟ قبضہ کر لیا، تو عقد صحیح ہو گیا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اگر ویسی بے کرتے، براہ راست یہ کہہ دیتے یہ دینار دیا میں نے آپ کو اس 10 درہم کے بدلے جو مجھ پر ہیں، تو پھر بھی عقد صحیح تھا، پھر بھی عقد کیا تھا؟ تو صورت مسئلہ اس لیے ذکر کیا کہ پہلے کس کے بدلے کر رہے ہیں؟ مطلق کے بدلے کر رہے ہیں، اور پھر مقاصہ کر رہے ہیں، تو یہاں تو استبدال لازم آ رہا ہے، تو یہ عقد جائز ہوگا یا جائز؟ تو کہتے ہیں یہ جائز ہے، استبدال ہم بناتے ہی نہیں ہیں، بلکہ ہم کیا کہتے ہیں کہ پہلا عقد فسخ اور نئے عقد جدید ہو گیا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں وَبَيْعُ بِیچْنَا بھائی، اَيْ صَحَّ بَيْعُ، صحیح ہے بیچنا من اس شخص کا، علیہ 10 دراہم، جس پر کتنا قرض تھا بھائی؟ 10 درہم قرض. مثلا آپ تھے، آپ پر 10 درہم قرض تھا، تو آپ کا بیچنا مِن مَن، با کا صلہ میں نے بتلایا تھا کیا آتا ہے؟ مِن، جس پر چیز بیچی جائے اس پر مِن داخل کرتے ہیں، تو بیچنا اس شخص کا صحیح ہے. کون سا شخص؟ جس پر کتنا قرضہ تھا، جس پر 10 درہم دین تھا، اور کس کے ہاتھ بیچنا؟ میم من، اس شخص کے ہاتھ، ہیا یہ ضمیر راجع ہے 10 دراہم کو، اور لہو کی ہاتھ ضمیر تو من ہی، اسی من کو راجع، کہ 10 درہم اس کے ہیں بھائی. 10 درہم آپ نے کس کے دینے ہیں؟ 10 درہم زید کے. تو پہلے من سے مراد ہوئے آپ، علی من علیہ 10 دراہم، جس پر کیا ہے؟ 10 درہم. اور دوسرا کس کے ہاتھ بیچا؟ ممان، اس شخص پر، ہیا لہو، کہ جس کے کیا ہیں آپ پر 10 درہم ہیں، وہ کون ہے بھائی؟ زید. تو زید کے ہاتھ بیچنا آپ کا صحیح ہے. کس چیز کو بیچنا؟ دینارن، کس کو؟ ایک دینار کو. بہا، یہ ہاتھ ضمیر بھی 10 دراہم کو راجع ہے. ایک دینار کو بیچنا کس کے بدلے میں؟ بیچنا 10 درہموں کے بدلے، مطلقتن، اس حال میں کہ یہ 10 درہم کیا ہیں؟ مطلق ہیں. وہی دین والے 10 درہم نہیں ذکر کرتے، بلکہ مطلق ذکر کرتے ہیں. یہ عقد صحیح ہے. ان دفع دینار وتقاصل 10 بالـ10، کب؟ اگر اس نے دینار حوالے کر دیا، دے دیا، اور مقاصہ کر لیا 10 کے بدلے 10 کا. دیکھیے صورت مسئلہ خود بتلا رہے ہیں. ایلی زیدن علی عمرن 10 دراہم، زید کے عمر پر 10 درہم دین ہے. فبا عمرن دینارن بھائی، تو عمر ہوا مدیون، اور زید کون ہوا؟ دائن بھائی. فبا عمرن دینارن من زیدن، تو بیچا عمر یعنی مدیون نے ایک دینار کو، من زیدن، کس پر؟ زید پر. بعشرتن مطلقتن، 10 مطلق دراہم کے بدلے. اے لم یضف العقد، یعنی عقد کی نسبت نہیں کی. بالعشرت اللتی علی عمرن بھائی، ان 10 کی طرف جو کس پر تھے، ان کی طرف نسبت نہیں کی. مطلق بیچا کہ 10 درہم کے بدلے بیچا. صح البیع، بیع صحیح ہے. کب؟ ان دفع عمرن الدینار، کہ اگر عمر دینار حوالے کر دے بھائی، دے دے دینار اسی مجلس میں. فصار لکل واحد منہما علی الاخر 10 دراہم، پس ہو گئے ان دونوں میں سے ہر ایک کے دوسرے پر 10 درہم. فتقاصل 10 بالـ10، تو مقاصہ کر لیا انہوں نے 10 کے بدلے. جی صورت سمجھ میں آ رہی ہے. فیکون ھذا التقاص فسخا للبیع الاول، تو یہ مقاصہ جو ہے یہ فسخ ہوا کس کے لیے؟ بیع اول کے لیے. بیع اول کون سی تھی؟ وہ ہوا بیع الدینار بالعشرت المطلقتی، وہ ایک دینار 10 مطلق دراہم کے بدلے جو بیع تھی وہ ہے بھائی. وبیعن، اس کا عطف ہے بھائی وہ فسخن پر جو پیچھے گزرا پچھلی سطر میں،
تو یہ مقاصہ فسخ ہوا بیع اول کے لیے اور یہ مقاصہ بیع ہوا، کیا ہوا؟ یعنی بیع جدید ہوا. للدینار بالعشرۃ التی علی عمرن، ایک دینار کی کس کے بدلے؟ ان دس درہموں کے بدلے. التی علی عمرن، جو کس پر تھے؟ عمر پر تھے. اِذْ لَوْ لَمْ يُحْمَلْ عَلَىٰ هَذَا لَكَانَ، بھئی یہ آپ نے پہلی عقد کو فسخ قرار دے کر ایک بیع جدید والی صورت پھر کیوں بنائی؟ کہتے ہیں اِذْ لَوْ لَمْ يُحْمَلْ عَلَىٰ هَذَا، اگر اس صورت پر اس کو محمول نہ کیا جائے، لَكَانَ اسْتِبْدَالًا بِبَدَلِ الصَّرْفِ، تو بدل صرف میں استبدال لازم آتا ہے، یعنی عوض صرف میں کیا لازم آتا ہے، اور عوض صرف میں تو استبدال جائز نہیں، اس پر تو مجلس ہی میں قبضہ ضروری ہے، تو اس صورت میں استبدال لازم آتا ہے بدل صرف کے اندر. وَلَا يَجُوزُ هَذَا اِذَا بَعَ دِينَارَ بِالْعَشْرَةِ الْمُطْلَقَةِ، اور یہ پھر جائز نہیں ہوگا اگر بیچا ہو دینار کو دس مطلق کے بدلے. کیا لازم، کس وجہ سے جائز نہیں ہوگا؟ کیونکہ کیا لازم آتا ہے؟ استبدال. اَمَّا اِذَا بَعَهُ بِالْعَشْرَةِ الَّتِي لَهُ عَلَىٰ عَمْرٍ صَحَّ، باقی اگر اس نے بیچا اس کو ان دس کے بدلے جو اس کے کس پر تھے؟ عمر پر تھے، اس پر بیچتا ہے تو صحا بھائی، تو عقد صحیح رہتا ہے. وَيَقَعُ الْمُقَاسَةُ بِنَفْسِ الْعَقَدِ، اور نفس عقد سے کیا واقع ہو جائے گا؟ مقاصہ ہو جائے گا بھائی، مقاصہ. فَإِنْ غَلَبَ عَلَى الدَّرَاهِمِ عَلَى الدِّرْهَمِ الْفِضَّةُ وَعَلَى الدِّينَارِ الذَّهَبُ فَهُمَا فِضَّةٌ وَذَهَبٌ حُكْمًا. جی یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ بھئی یہ جو درہم و دینار ہیں ان میں عموماً کھوٹ ملا ہوتا ہے، کیونکہ چاندی کی صورت کوئی دینی ہے آپ نے، اسے کوئی چیز بنانی ہے، تو وہ اچھی طرح ٹھہرتی نہیں، جمتی نہیں، اس صورت میں تو کچھ کھوٹ ملایا جاتا ہے تو ذرا مضبوط بنتی ہے بھئی. اسی طرح سونے سے بھی کوئی چیز بناتے ہیں عموماً اس میں کیا کرتے ہیں، پھر دینار وغیرہ بناتے ہیں تو کچھ کھوٹ ملاتے ہیں تاکہ وہ مضبوط رہے اس کی جو صورت بنائیں بھائی. کہ تو کہتے ہیں یہ جو کھوٹ ہے اگر یہ درہم سے چاندی سے کم ہو درہم میں، تو کھوٹ بھی ہوا درہم کے اندر اور چاندی بھی ہوئی، اگر چاندی غالب ہے تو یہ سارا درہم کس کے حکم میں ہے؟ چاندی کے حکم میں ہے، اور اگر کھوٹ غالب ہے تو پھر یہ سامان کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں ہے؟ اس سامان کے حکم میں ہے جس کے ساتھ چاندی بھی ہو. اور اسی طرح درہم دینار ہے، اس میں اگر کھوٹ کم ہے، سونا غالب ہے، تو یہ سارا کس کے حکم میں؟ سونے کے حکم میں. اور اگر کھوٹ غالب ہے تو پھر اس سامان کے حکم میں جس کے ساتھ کیا ہو؟ سونا ہو بھئی، جس کے ساتھ سونا ہو. تو چاندی میں درہم کے اندر اگر چاندی غالب تو وہ سارا چاندی کے حکم میں، اور دینار میں اگر سونا غالب تو سارا سونے کے حکم میں. لہٰذا اب ان کی آپس میں جب بیع کرو تو پھر وزن میں برابری شرط ہے. مثلا آپ کے پاس بھی ایسے دراہم ہیں جن میں کھوٹ ملا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر چاندی کیا ہے؟ غالب ہے. چاندی کیا ہے؟ تو یہ سارا کس کے حکم میں؟ چاندی. دوسرے کے پاس بھی اب ایسے دراہم ہیں جن کے اندر کیا ملے ہوا ہے؟ کھوٹ. تو وہاں پر بھی چاندی غالب، تو وہ سارا کس کے حکم میں؟ چاندی. تو لہٰذا اب وزن کے اندر برابری ضروری ہے جب بھی بیع کریں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور اسی طرح خالص چاندی کے بدلے ان کی بیع کریں تو پھر بھی وزن میں برابری ضروری. مثلا آپ کے پاس کس قسم کا درہم ہے جس میں کیا ملا ہوا ہے؟ کھوٹ. اور دوسری طرف سے کیا لینا چاہتے ہیں؟ خالص چاندی، تو بھی برابری ضروری. اس لیے کہ یہ کھوٹ ملا ہوا درہم سارا کا سارا کس کے حکم میں ہے؟ چاندی کے حکم میں. تو وہ اب عقد صرف کے اندر برابری ضرور. تو چاہے درہم مغشوش کی بیع درہم مغشوش کے بدلے ہو، چاہے درہم مغشوش کی بیع چاندی کے بدلے میں ہو، دونوں صورتوں میں وزن کے اندر مساوات ضروری ہے بھائی. فَإِنْ غَلَبَ عَلَى الدِّرْهَمِ الْفِضَّةُ، اگر غالب ہو درہم پر چاندی، وَعَلَى الدِّينَارِ الذَّهَبُ، اور دینار پر
سونا غالب ہو، بھئی دینار پر سونا غالب ہو، فہما فضت و ذہب حکمن، تو وہ دونوں چاندی اور سونے کے سونا ہی ہیں حکم کے اعتبار سے، فلم یجز بیع الخالصۃ بھی، تو جائز نہیں ہے بھئی خالص چاندی کی بے، بھی ای بالدرہم، اس درہم کے بلے جس میں کیا ہے بھئی کھوٹ ہے، اس کے بدلے جائز نہیں. آگے آئے گا الا متساوین وزنن، مگر یہ کہ وزن کے اعتبار سے دونوں کیا ہوں. تو دیکھو ایک طرف ہے خالص چاندی اور دوسری طرف کون سا درہم ہے، کھوٹ ملا ہوا بھائی. ولا بیع بعضہ ببعضن، اور نہ بعض کی بعض کے بدلے بیع، یعنی دونوں طرف کس قسم کے درہم ہیں، درہم مغشوش ہیں، تو اس صورت میں بھی بیع جائز نہیں الا متساوین وزن، مگر یہ کہ وزن میں دونوں کیا ہوں برابر. وَإِن غَلَبَ عَلَيْهِمَ الْغَشُ، اور اگر ان دونوں پر کھوٹ غالب ہو، فَهُمَا فِي حُکْمِ الْعَرْضَيْنِ، تو یہ دونوں کس کے حکم میں ہیں، وہ اس سامان کے حکم میں ہیں جس کے ساتھ سونا یا چاندی ہو بھئی، جس کی مثال پہلے گزر چکی ہے بھئی، وہ باندی کو بیچا تھا جس کے گلے میں کیا تھا بھئی ہار تھا چاندی کا، یا ایسی تلوار بیچی جس کے ساتھ کیا لگا ہوا ہے زیور لگا ہوا ہے، سونا یا چاندی ساتھ لگی ہوئی ہے بھئی، تو وہاں پر بھئی تو وہ کس کے ساتھ اس کی مشابہت ہے، اس کی مشابہت اس تلوار کے ساتھ ہے جس سے چاندی علیحدہ نہیں ہوتی تھی بغیر نقصان کے بھئی، بغیر ہاں. تو یہاں بھی اب آپ کر سکتے ہیں علیحدہ اس سے کھوٹ ملے ہوئے درہم میں سے چاندی کو، نہیں چاندی کو علیحدہ نہیں کر سکتے بھئی، ضرر تکلیف کے ساتھ ہو سکتا ہے، آسانی سے نہیں ہو سکتا. تو یہ دونوں سامان کے حکم میں ہیں. فَبَيْعُهُ بِالْفِضَّةِ الْخَالِصَةِ عَلَى وُجُوهِ حِلْيَةِ السَّيْفِ، تو اس کا بیچنا خالص چاندی کے بدلے میں، عَلَى وُجُوهِ، ان طریقوں پر ہوگا جو کس میں تھے، حِلْيَةِ السَّيْفِ، تلوار کی، تلوار کے زیور کے اندر، عَلَى وُجُوهِ حِلْيَةِ السَّيْفِ، تلوار کے زیور کے طریقوں پر بھئی، اس کے ساتھ جیسے تھا. وہاں آپ نے کیا پڑھا تھا کہ بھئی وہاں ضروری تھا آپ ایک تلوار بیچنا چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ 50 درہم وزن کی چاندی لگی ہوئی ہے، تو بدلے کے اندر کتنا چاندی، کتنے درہم کم از کم آئیں، کم از کم 50 سے زیادہ ہوں بھئی، 50 سے برابر یا 50 سے کم نہ ہوں بھئی، زیادہ ہونے. تو یہاں بھی اگر آپ کس کو بیچنا چاہتے ہیں، ایک درہم مغشوش ہے اور اس میں کھوٹ غالب ہے، چاندی تھوڑی سی ہے، کھوٹ پیتل زیادہ ہے، آپ اس کو کس کے بدلے بیچنا چاہتے ہیں، خالص چاندی کے بدلے، تو خالص چاندی اس درہم مغشوش کے اندر موجود چاندی سے زیادہ ہونی چاہیے. کیا ہونی چاہیے، تاکہ کچھ چاندی اس درہم کی چاندی کے برابر ہو جائے گا وہ اس کے بدلے میں، اور جو زائد ہے وہ کس کے بدلے میں ہو جائے گا، اس کھوٹ کے بدلے میں. صورت سمجھ میں آئی بھئی. اَئِن کَانَتِ الْفِضَّةُ الْخَالِصَةُ مِثْلَ الْفِضَّةِ الَّتِي فِي الدَّرَاهِمِ اَوْ أَقَلَّ اَوْ لَا يُدْرَى لَا يَصِحُ، یعنی اگر وہ خالص چاندی اس چاندی کے مثل ہوئی، الَّتِي فِي الدَّرَاهِمِ، جو کس میں ہے، یعنی دراہم میں جتنی چاندی ہے خالص چاندی بالکل اس کے برابر ہے، تو پھر تو بھئی کیا ہوا، چاندی تو چاندی کے بدلے بن گئی، اور وہ جو کھوٹ ہے پیتل ہے اس کا تو کوئی عوض ہی نہیں، تو ربا لازم آئے گا. لہذا برابر بھی وہ چاندی اس چاندی کے برابر ہو، او اقل یا اس سے کم ہو، او لا یدرا یا علم ہی نہ ہو، تو لا یصح، تو یہ صحیح نہیں بے. وَإِن كَانَتْ أَكْثَرَ، اور اگر وہ خالص چاندی ہے وہ زیادہ ہو اس درہم کی چاندی، یصح، تو عقد صحیح ہے، اِن لَمْ يَفْتَرِقَا بِلَا قَبْضٍ، اگر دونوں عقد کرنے والے بغیر قبضے کے جدا، کیونکہ عقد صرف ہے بھئی، قبضہ کرنا تو ضروری ہے، تو قبضے کے بغیر جدا نہ ہو تو صحیح، اگر قبضے کیے بغیر ہی کیا ہو جائیں، جدا ہو جائیں، تو پھر عقد صحیح نہیں. وَبِجِنْسِ ہی، اور اسی کی جنس کے بدلے بھی، متفاضلاً زیادتی کے ساتھ صحیح، عقد کیا ہے، صحیح ہے.
بھئی ایک درہم میں مغشوش ہے، اس کے اندر کھوٹ غالب ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ تو یہ کس کے حکم میں ہے؟ سامان کے حکم میں. اب دوسرے کے پاس بھی اسی قسم کا درہم میں مغشوش ہے جس کے اندر کیا غالب ہے؟ کھوٹ غالب ہے، تو اب زیادتی کے ساتھ عقد درست ہے، کیونکہ یہ کس کے حکم میں ہے؟ سمجھ میں آیا؟ بھئی زیادتی کے ساتھ آپ کے ذہن میں فوراً اشکال آئے گا، زیادتی کے ساتھ کیسے جائز؟ میں آپ کو ایک درہم مغشوش دیتا ہوں اور آپ سے پانچ درہم مغشوش لے لیتا ہوں، کس قسم کے درہم مغشوش ہیں؟ جس میں کھوٹ کیا ہے؟ غالب. تو بھئی لازمی بات ہے میرے ایک درہم ہے اس میں چاندی کم ہے، آپ کے پانچ درہم ہے تو ان میں چاندی ملا کر اس چاندی سے بڑھ جائے گی یا نہیں بڑھ جائے گی؟ بڑھ جائے گی. تو عقد کو تو جائز نہیں. نہیں بھائی، چاندی بھی ہے اور پیتل بھی ہے دونوں طرف، تو جنس کو کس کی طرف پھیر دیں گے؟ خلاف جنس کی طرف. اور وہ بھی جنس ہی، اور اسی کی جنس کے بدلے بھی بے جائز ہے متفاضلن زیادتی کے ساتھ. جی، یعنی بے کی اگر اسی کی جنس کے بدلے متفاضلن زیادتی کے ساتھ صحہ تو یہ بھی صحیح ہے بشرط القبض فی المجلس، مجلس کے اندر قبضے کی، کیونکہ چاندی تو ہے دونوں طرف چاہے تھوڑی ہے تو لہذا قبضہ شرط ہے بھائی. وَإِنَّمَا يَصِحُ صَرْفًا لِلْجِنْسِ إِلَى خِلَافِ الْجِنْسِ، اور یہ عقد صحیح ہے بھائی پھیرتے ہوئے جنس کو خلاف جنس کی طرف. لِأَنَّهُ فِي حُكْمِ شَيْئَيْنِ فِضَّةٍ وَصُفْرٍ، صفر کہتے ہیں پیتل کو، اس لیے کہ یہ دونوں دو چیزوں کے حکم میں ہیں، چاندی اور پیتل کے حکم میں. فَإِذَا شُرِطَ الْقَبْضُ فِي الْفِضَّةِ، جب شرط لگائی جائے گی قبضے کی جب شرط لگائی جائے گی چاندی کے اندر، تو یشترط تو پھر صفری، تو صفر کے اندر بھی کون سی شرط آ جائے گی؟ قبضے کی شرط آ جائے گی، وہاں بھی لگائی جائے گی. لعدم التمیز، کیونکہ ان دونوں میں تمیز نہیں ہو سکتی، جدا نہیں ہو سکتی. وَإِن شَرَاتِ الْعَتَن بِالدَّرَاهِمِ الْمَغْشُوشَتِ اَوْ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَتِ صَحَّ فَإِن كَسَدَتْ بَطَلَ. صورت مسئلہ یہ، آپ کے پاس دراہیم مغشوشہ ہیں یا آپ کے پاس فلوس ہیں، نافقہ رائج، نافقہ کسے کہتے ہیں؟ رائج، جن کا رواج ہو، جو چلتے ہوں، وہ سکے ہیں. تو ان پیسوں کے بدلے یا ان دراہیم مغشوشہ کے بدلے آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو عقد صحیح ہے. عقد کیا ہے؟ کیونکہ اصطلاح میں ان کو بھی کیا شمار کیا جاتا ہے؟ سمن شمار، مال شمار ہوتے ہیں. لیکن آپ نے ابھی ادائیگی نہیں کی تھی کہ ان کا رواج ختم ہو گیا، آپ نے ایک شخص سے کیا لیا؟ کپڑا لیا، اور اس کو آپ 100 فلوس دیں گے، لیکن فلوس آپ نے دینے مہینے کے بعد بھئی، مثلا ابھی 2-3 دن گزرے تھے کہ وہ پیسے حکومت نے ختم کر دیے، بند کر دیے، بھئی ان کا رواج ہی ناراض چلتے ہی نہیں، تو کہتے ہیں بے باطل ہو جائے گی، یعنی فاسد ہو جائے گی. بے کیا ہو جائے گی؟ اس لیے کہ مبیعہ بغیر سمن کے ہوا، عقد بغیر سمن کے رہ گیا، حالانکہ سمن کا ہونا تو ضروری ہے. وَإِن شَرَا سِلْعَةً بِالدَّرَاهِمِ الْمَغْشُوشَتِ اَوْ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَتِ صَحَّ، اور اگر خریدا کسی سامان کو دراہم مغشوشہ کے بدلے یا فلوس رائجہ کے بدلے صحہ، تو عقد تو یہ صحیح ہے بھائی. فَإِن قَصَدَتْ، اگر وہ قاصد ہو گئے، یعنی ان کا رواج نہ رہا، قصاد کا کیا معنی؟ رواج نہ رہنا. فَإِن قَصَدَتْ، اگر ان کا رواج نہ رہا، بَطَلَ، تو عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل، یعنی فاسد ہو جائے گا. اَيْقَصَدَتْ قَبْلَ تَسْلِيمِهَا، کیا مطلب عقد باطل ہو جائے گا؟ یعنی ان کا رواج نہ رہا قبل تسلیمہا، سپرد کرنے سے پہلے. بھئی سپرد کر دیئے اس کے بعد رواج رہے یا رواج نہ رہے، اس سے تو بحث ہی نہیں ہے، ادائیگی سے پہلے اب ان کا رواج ہی نہیں رہا تو وہ آپ سے کیا لے گا بھئی؟ وہ پیسے تو آپ سے کبھی بھی نہیں لے گا بھئی، وہ تو ردی ہو گئے. تو بَطَلَ عِنْدَ أَبِي حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو اگر وہ ان کا رواج نہ رہا سپرد کرنے سے پہلے تو عقد باطل ہو جائے گا، یعنی فاسد ہو جائے گا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. وَعِنْدَهُمَا لَا يَبْطُلُ، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں باطل نہیں ہوگا.
فعند ابي يوسف رحمه الله يجب قيمتها يوم البيع. صاحبین فرماتے ہیں نہیں بھئی اس کی قیمت دینی پڑے گی، جتنے ان فلوس کی قیمت بنتی تھی وہ دے دے، یا جتنی ان دراہم مغشوشہ کی قیمت بنتی تھی، کیونکہ اب ان کا تو رواج رہا نہیں، یہ تو اب چلتے ہی نہیں، کوئی لیتا ہی نہیں، تو ان کی قیمت دے دے. آپ نے پڑھا بھئی کہ اگر کسی نے دراہم مغشوشہ یا فلوس رائجہ کے ذریعے کسی سے کوئی چیز کوئی سامان خریدا تو یہ عقد صحیح ہے. فَإِن قَصَدَتْ بَطَلَا، لیکن اگر ادائیگی کرنے سے پہلے ان کا رواج نہ رہا، ردی ہو گئے، ختم ہو گئے، تو اس صورت کے اندر امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک عقد فاسد ہو جائے گا، جبکہ صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک اس کی قیمت دینی پڑے گی. کیا دینی پڑے گی؟ یعنی وہ دراہم مغشوشہ جو ردی ہو گئے، یا وہ فلوس جو ردی ہو گئے جن کا رواج نہ رہا، ان کے کیا دینے پڑیں گے؟ ان کی قیمت دینی پڑے گی. بھئی پھر صاحبین میں اختلاف ہے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں عقد کے دن جو ان کی قیمت تھی وہ دینی پڑے گی، اور امام محمد رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جس دن لوگوں نے اس سے معاملہ کرنا ترک کر دیا، یعنی آخری دن آخری وہ دن جس میں اس پر معاملہ کیا جاتا تھا، وہ قیمت دینی پڑے گی ان دراہم مغشوشہ یا فلوس رائجہ کی. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا؟ بھائی اب امام صاحب کے نزدیک اگر ادا کرنے سے پہلے کیا ہوئے، ان کا رواج نہ رہا، ردی ہو گئے، تو عقد ہی کیا ہو جائے گا؟ باطل، یعنی فاسد ہو جائے گا. کیوں؟ وہ فرماتے ہیں کہ یہ دراہم مغشوشہ اور فلوس نافقہ جو ہے، یہ دراصل یہ تو سمن ہے ہی نہیں، یہ دراصل سمن ہے ہی نہیں بھائی، بلکہ ان کے اندر جو سمنیت آئی ہے وہ اصطلاح کی وجہ سے آئی ہے. لوگ تاجر وغیرہ اس کو کیا انہوں نے کیا قرار دیا ہے؟ سمن قرار دیا، تو اپنی اصطلاح میں انہوں نے اس کو سمن قرار دیا، اگرچہ اس کے اندر سمنیت ہے نہیں. تو جب ان کے ساتھ عقد کیا تو ان میں سمنیت تھی، بھئی عقد ٹھیک ہوا، لیکن ابھی ادائیگی نہیں کی تھی کہ ان کی سمنیت ختم ہو گئی. جب سمنیت ختم ہوئی تو عقد بغیر سمن کے رہ گیا. عقد کیا ہوا؟ بغیر. اور عقد بغیر سمن کے ہو تو آپ نے پڑھا ہے وہ کیا ہوگا؟ فاسد ہوگا. بھئی عقد کیا ہو جائے گا؟ لہذا یہ اگر ادائیگی سے پہلے ردی ہو گئے تو پھر عقد ہی فاسد ہو جائے گا. جو صاحبین فرماتے ہیں نہیں، عقد نہیں فاسد ہوگا، بلکہ اب ان کی وجہ سے ادائیگی متعذر ہوئی تو ان کی قیمت دینی پڑے گی، اور امام یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کون سی قیمت دینی پڑے گی؟ عقد والے دن کی. کہتے ہیں اس لیے کہ اس شخص پر، مشتری پر کیا واجب ہوئے تھے؟ یہ سمن، یہ دراہم مغشوشہ یا فلوس کس کی وجہ سے واجب ہوئے ہیں؟ عقد کی وجہ سے. اس نے عقد کیا تو اس پر یہ فلوس، یہ دراہم مغشوشہ کیا ہو گئے؟ واجب ہو گئے. تو یہ جو فلوس کا یا یہ جو دراہم مغشوشہ کا ضمان اس پر آیا، یہ عقد کی وجہ سے آیا، تو لہذا ان کی وہی قیمت معتبر ہوگی جو اس عقد والے دن تھی ان کی. بھائی سمجھ میں آئی دلیل؟ بھائی تو اس کا ضمان عقد کی وجہ سے آیا ہے تو قیمت بھی اسی کا اعتبار کیا جائے گا جو کس دن تھی؟ عقد. اس وقت ان کی مالیت تھی بھائی، اس کا اعتبار کیا جائے گا بھائی. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ آخری دن جس دن لوگوں نے اس سے معاملہ کیا بھائی، وہ والی قیمت آئے گی بھائی. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس سے پہلے پہلے تو لوگ اس پر معاملہ کر رہے تھے اور یہ سمن کے طور پر اس پر واجب تھے مشتری پر، لیکن پھر سمن ان فلوس سے یا یہ دراہم مغشوشہ سے انتقال کیا ہم نے کس کی طرف؟ قیمت کی طرف. بھئی اب تو ان کا رواج نہیں رہا تو اب انتقال کس کی طرف کیا ہم نے؟ قیمت کی. اب قیمت دینی پڑے گی، اور یہ انتقال کس دن کیا ہم نے؟ یہ قیمت کی طرف انتقال اس دن ہوگا جس دن ان کی مالیت ختم ہوگی. جب مالیت ختم ہوگی تو انتقال کس کی طرف ہو جائے گا؟ اب قیمت دینی پڑے گی ان کی. تو جس دن انتقال ہوا وہ والی قیمت معتبر ہے بھئی، کیونکہ اس دن انتقال ہوا ہے. کس کی طرف؟ قیمت کی طرف. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟
فعند ابی یوسف رحم اللہ یجب قیمتها یوم البیع، واجب ہوگی اس کی ان کی قیمت بیع والے دن کی. وعند محمد رحم اللہ آخر ما یتعامل به الناس، آخری وہ قیمت جس پر لوگ آپس میں تعامل کرتے معاملات کرتے تھے، آخری دن کی قیمت دی جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وَلَا وِسْتَقَرَضَ فُلُوسًا فَقَسَدَتْ يَجِبُ مِثْلُهَا، اگر کسی نے کیا کیا بھائی، کسی سے فلوس قرض لیے، 20 فلوس آپ نے اپنے ساتھی سے قرض لے لیے اور ابھی واپس نہیں کیے تھے کہ ان کا رواج ختم ہو گیا، وہ چلتے ہی نہیں، اب کیا کریں؟ امام ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ وہ ہی دینے پڑیں گے، چلیں یا نہ چلیں بھائی، یہ وہی دینے پڑیں گے بھائی، وہی دینے پڑیں گے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں ان کی قیمت دینی پڑے گی، اور قیمت میں پھر وہ اختلاف. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کس دن والی قیمت دینی پڑے گی؟ جس دن اس نے لیے تھے. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کس دن والی قیمت دینی پڑے گی؟ جس دن ان کا رواج ختم ہوا. کیوں؟ دلیل کیا ہے؟ وہ فرماتے ہیں بھئی یہ قرض جو ہے یہ عاریت ہے، یہ قرض کیا ہے؟ عاریت ہے، یعنی ایک چیز جیسے مانگنے کے استعمال کے لیے مانگی جاتی ہے برتن وغیرہ، اور پھر وہی واپس کیا جاتا ہے، تو قرض بھی عاریت ہے. یہاں جو چیز لی تھی وہی چیز کیا کریں گے؟ واپس کریں گے. ان میں جو سمنیت تھی وہ تو ایک زائد چیز تھی بھئی، وہ ختم ہو گئی تو کوئی حرج نہیں، جو چیز لی تھی اسی طرح واپس کر دیں، وہی قاصد فلوس واپس کر دیں. جبکہ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی قیمت دینی پڑے گی بھئی اب واپس بھئی. اور قیمت کون سی؟ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں قبضے والے دن کی قیمت دینی پڑے گی، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ آخری دن جس دن اس پر لوگ معاملہ کرتے تھے اور پھر تر کیا، وہ قیمت دینی پڑے گی بھئی. وَلَوِ اسْتَقْرَضَ فُلُوسًا، اگر کس نے قرض لیے فلوس، فَقَسَدَتْ، پھر ان کا رواج نہ رہا، يَجِبُ مِثْلُهَا، تو انہی کے مثل کیا ہوں گے اس پر؟ یعنی وہی دینے پڑیں گے بھئی، کیونکہ بطور عاریت کے لیے تھے وہی دیں گے. هَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَ اللَّهِ، یہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وَعِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهِ يَجِبُ قِيمَتُهَا يَوْمَ الْقَبْضِ، کہ اس کی قیمت واجب ہوگی قبضے والے دن کی. وَعِنْدَ مُحَمَّدٍ رَحْمَ اللَّهِ يَوْمَ الْقَسَادِ، کس دن؟ ان کے رواج نہ رہنے کے دن کی قیمت ہوگی، کما مرہ، جیسے کہ گزر گئی بات بھائی. تحقیق. وَمَنْ شَرَى شَيْئًا بِنِصْفِ دِرْهَمٍ فُلُوسٍ اَوْ دَانِقٍ فُلُوسٍ، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک شخص نے دوسرے سے، آپ نے ایک شخص سے کپڑا خریدا اور کس کے بدلے؟ فلوس کے بدلے. کس کے بدلے؟ فلوس، پیسوں کے بدلے. لیکن آپ نے پیسے نہیں ذکر کیے کہ میں اتنے 20 دوں گا 30 دوں گا 40، بلکہ آپ نے پیسوں کو یوں ذکر کیا کہ نصف درہم کے جتنے فلوس بنتے ہیں وہ میں آپ کو اس کے بدلے دے دوں گا، تو کیا یہ عقد صحیح ہے یا عقد صحیح نہیں؟ کہتے ہیں یہ عقد صحیح ہے. یہ عقد کیا ہے؟ صحیح ہے. جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ عقد صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ فلوس کو کس طرح ان کی بیع کی جاتی ہے؟ فلوس کی گن کر کی جاتی ہے. تو لہذا جب آپ کپڑا وغیرہ خرید رہے ہیں تو آپ کو کیا بتلانا چاہیے تھا؟ 20 فلوس میں خرید رہا ہوں یا 30 میں یا 40 میں، عدد ذکر کرنا چاہیے تھا. لیکن آپ عدد ذکر نہیں کرتے، بلکہ کیا ذکر کرتے ہیں؟ کس طریقے پر؟ نصف درہم کے بدل کے جو فلوس ہیں وہ میں آپ کو دے دوں گا، یا ایک قیراط کے جتنے فلوس بنتے ہیں وہ میں آپ کو، یا ایک دانق کے جتنے فلوس بنتے ہیں وہ میں آپ کو دے دوں گا بھئی. تو امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ درست نہیں. باقی ائمہ کیا فرماتے ہیں؟ ہمارے یہ عقد درست ہے بھئی، اور اس پر نصف درہم کے بدلے جتنے فلوس آتے ہیں وہ واجب ہو جائیں گے. مثلا نصف درہم کے بدلے 10 فلوس آتے تھے تو آپ پر کتنے واجب ہو گئے؟ 10 فلوس. صورت سمجھ میں آئی؟ امام ظفر فرماتے ہیں یہ جائز نہیں. کیا؟
کیوں نہیں جائز؟ کہتے ہیں بھئی دیکھو فلوس کے معاملات عدد سے کیے جاتے ہیں اور آپ یہاں اس کو بیان کر رہے ہیں نصف درہم کے ساتھ، کتنے فلوس دوں گا جتنے کس کے برابر ہوں، تو یہ تو نصف درہم تو وزن کا نام ہے، تو آپ نے ان کو وزن کے ساتھ بتلایا، حالانکہ ان کو وزن کے ساتھ نہیں بیان کیا جاتا، کس کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے؟ عدد کے ساتھ، اور عدد تو آپ نے بیان نہیں کیا، لہذا عقد درست نہیں ہوئے۔ ہم کہتے ہیں بھئی عدد بیان نہیں کیا تو کوئی حرج نہیں، نصف درہم کے بدلے کتنے فلوس آتے ہیں سب تاجروں کو پتا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ پتا بھئی، سب کو پتا ہوتا ہے، وہ معلوم ہے سمن، لہذا کوئی حرج نہیں بھئی، تعداد کا پتا چل گیا۔ وَمَنْ شَرَى شَيْئًا بِنِصْفِ دِرْهَمٍ فُلُوسٍ، اگر کسی نے کوئی چیز خریدی نصف درہم فلوس کے بدلے میں، او دانقٍ فلوسٍ، یا کتنے کے بدلے میں، ایک دانق، دانق بھی وزن ہے مولانا، وزن، یہ آپ کے حاشی میں دیا ہوا ہے، دو کتابوں کا حوالہ ہے بھئی، ایک دانق کہتے ہیں دو قیراط کے برابر ہے، کتنے کے برابر؟ اچھا درہم میں کتنے قیراط بتلائے تھے میں نے آپ کو؟ 14 قیراط، ایک درہم میں 14 قیراط، اور ایک دانق کتنے قیراط کے برابر؟ 2 قیراط۔ معلوم ہو یہ درہم کا کتواں حصہ ہے؟ ساتواں حصہ، ساتواں حصہ۔ اور کہتے ہیں صحاح کے اندر لکھا ہے کہ دانق درہم کا چھٹا حصہ ہے، ایک کتاب کے اعتبار سے درہم دو قیراط، دانق دو قیراط کا ہے تو وہ درہم کا کتواں حصہ بنتا ہے؟ ساتواں، اور دوسری صحاح کے اعتبار سے درہم کتواں حصہ، دانق کتواں حصہ ہے؟ چھٹا۔ معلوم ہو یہ دو قیراط سے زائد ہے، دو قیراط سے زائد ہے۔ اچھا، اور یہ قیراط یاد رکھنا، پانچ جو کے دانے جو ہیں وہ ایک قیراط ہوتے ہیں، پانچ جو کے دانے ایک قیراط ہوتے ہیں۔ اور جس نے کسی چیز کو خریدا نصف درہم فلوس کے بدلے، او دانق فلوس، یا ایک دانق فلوس کے بدلے، او قیراط فلوس، یا ایک قیراط کی فلوس کے بدلے، صحا، تو یہ عقد صحیح ہے۔ وعلیہ ما یباع بنصف دراہم بنصف درہم او دانق او قیراط منہا، اور اس پر واجب ہو گئے ما، وہ فلوس بھائی، ما سے کیا مراد ہے؟ وہ فلوس، یباو کہ جن کو بیچا جاتا ہے، کس کے بدلے بھائی؟ نصف درہم کے بدلے، یا دانک کے بدلے، یا قیرات کے بدلے، منہا، ہا ضمیر فلوس کو راجع ہے، کس میں سے؟ فلوس میں سے، فلوس میں سے اتنے اس شخص پر واجب ہو جائیں گے۔ اشترا شیئن بنصف درہم، ایک شخص نے ایک چیز خریدی نصف درہم کے بدلے، او دانق، یا دانق کے بدلے، او قیرات، یا قیرات کے بدلے، علا ان یعطی عوض ذالک الثمن فلوسا صحا، اس شرط پر کہ اس کے عوض وہ کیا دے گا، اس ثمن کے عوض کیا دے گا؟ فلوس دے گا۔ خریدی تو نصف درہم کے بدلے، لیکن شرط یہ لگائی نصف درہم نہیں دوں گا بلکہ فلوس دوں گا، صحا، عقد صحیح ہے۔ وعلی المشتری من الفلوس ما یعطا فی مقابلت ذالک الثمن، اور مشتری پر وہ فلوس، فلوس میں سے اتنے واجب ہوں گے جو دیے جاتے ہیں اس ثمن کے مقابلے میں۔ والقیرات عند الحساب نصف عشر المثقال، اور قیرات جو ہے حساب کرنے والوں کے نزدیک نصف عشر ہے مثقال کا، نصف عشر ہے بھائی۔ مثقال کس وزن کا نام ہے بھائی؟ دینار کا، کس کا نام ہے؟ اور ایک دینار کتنے کے برابر ہوتا ہے قیراط میں؟ 4.5 معاشے میں تو ہے 4.5 معاشے، اور قیراط میں 20 قیراط، کتنا؟ 20 قیراط، تو مثقال 20 قیراط کے برابر۔ یہی بات اب صاحب کتاب بھی آپ کو بتلانا چاہتے ہیں کہ ایک مثقال کتنے کے برابر ہوتا ہے؟ 20 قیراط کے۔ تو کہتے تو یہ کتنا حصہ ہوا قیراط، کتنا حصہ ہوا دینار کا؟ 20واں نا بھائی، ایک دینار میں کتنے قیراط؟ 20، تو معلوم وہ ایک قیراط اس کا کتنا حصہ ہے؟ 20واں، تو 20واں، تو عشر کتنا ہوتا ہے؟ 10واں، اور اس 10ویں کا بھی آدھا کر دیں تو وہ کیا بن گیا؟ نصف عشر، کیا بن گیا؟ یہ 20واں حصہ ہی ہے۔ دیکھو بھائی آپ کے پاس 20 روپے ہیں، 20 کا 10واں حصہ نکالو، کتنے؟ 2 روپے، کتنا؟ 2 روپے، یہ 10واں حصہ ہے، 10واں حصہ ہے۔
یعنی 20 کے 10 حصے کرو تو ہر حصہ کتنے کے برابر ہے؟ دو. اب اس 10ویں حصے کا نصف کرو کتنا نکل آیا؟ 1 روپیہ. کتنا نکل آیا؟ یہ کتنا حصہ ہے؟ 20واں ہے. 20 روپے کا 20واں حصہ ہے. صورت سمجھ میں آئی یا مشکل ہو گئی بھائی؟ 20 سے اوپر میں نہیں لے کر گیا اسی لیے حساب بھائی. چلو پھر کرو بھائی. دیکھو 100 کا 10واں حصہ نکالو ذرا کتنا ہے؟ 10. اس 10 کو ذرا نصف کرو 5. یہ ہوا نصف عشر. یہ کیا ہے؟ اور یہ 100 کا کتنا حصہ بن رہا ہے؟ 20واں بن رہا ہے یا نہیں؟ معلوم ہوا نصف عشر یہ کتنا حصہ ہوتا ہے؟ 20واں حصہ ہوتا ہے. تو لہذا ایک قیراط مثقال کا نصف عشر ہوتا ہے. ایک قیراط کیا ہوتا ہے؟ بات سمجھ میں آگئی؟ یہی بات کر رہے ہیں. والقیراط عند الحساب قیراط ریاضی دانوں کے نزدیک جو ہے نصف عشر المثقال مثقال کا نصف عشر ہوتا ہے یعنی 20واں حصہ ہوتا ہے. یعنی 20 قیراط ہوں تو ایک مثقال بنے گا. وعند ظفر رحمہ اللہ امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک لا يجوز هذا البيع یہ بے جائز نہیں لأن الفلوس عددية اس لیے کہ فلوس تو عددی ہیں ان کو تو شمار کیا جاتا ہے وتقديرها بالدانق ونحوه ينبئ عن الوزن اور اس کی مقرر کرنا کس کے ساتھ بھائی اس کو مقرر کرنا دانق وغیرہ کے ساتھ یہ خبر دیتا ہے وزن کی یہ کس کی خبر دیتا ہے تو فلوس کو تو عدد سے بیان کرنا چاہیے تھا 10 فلوس کے بدلے لے رہے ہو 15 کے بدلے یا 20 کے بدلے یہ وزن کے ساتھ کیوں بیان کر رہے ہو وزن کے ساتھ تو ان کا پتہ ان کو وزن کے ساتھ ان کو ذکر نہیں کیا جاتا بھائی وَلَنَا أَنَّ السَّمَنَ هُوَ الْفُلُوسُ اور ہماری دلیل یہ کہ سمن تو کیا چیز ہیں فلوس ہیں وَهِيَ مَعْلُومَتٌ اور وہ معلوم ہے پتہ ہے نصف درہم کے بدلے اتنے فلوس ہوتے ہیں دانک کے بدلے اتنے فلوس ہوتے ہیں قیرات کے بدلے اتنے فلوس ہوتے ہیں یہ سب کو پتہ ہے بھئی چلیے بس مولانا هذا هو المرام اللہ علم حقیقت الکلام